أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں، میرے آقا لا جواب، میرے مولا لا جواب، میرے آقا لا جواب، میرے مولا لا جواب، لا جواب، لا جواب، لا جواب، لا جواب، میرے آقا لا جواب، میرے مولا لا جواب. قتل کرنے چلے جب نبی کو عمر، راستے میں کسی نے کہا روک کر، کیوں ہے اتنا خفا، جا رہا ہے کدھر، جا کے اپنی ذرا بہن کی لے خبر، ہو گئی اے فدا، ہو گئی اے فدا رب کے محبوب پر. دل تو دل سے زبان سے ہی کہہ رہی کہ میرے آقا لا جواب، میرے مولا لا جواب. چمسن امس ماہی دل سی ٹاٹ نبیو یتمو، حاب و چہا روز چونئی، ونی مدینہ سنتمو، حاب و چہا روز چونئی، ونی مدینہ سنتمو، میان نبیو چو سب پراران، خون ہاران دوترات، میان نبیو چو سب پراران، خون ہاران دوترات، پاس للہ ٹاٹ نبیو، ونی مدینہ سنتمو.